बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको एक ऐसी कौम के बारे में बताऊंगी जिन्हें अस्हाबे रस कहा जाता था। ये लोग दरख्त की पूजा किया करते थे और बाकरा लड़कियों को भी पूजते थे, और जब वो 30 साल की हो जाती तो उसे मार कर उसकी जगह दूसरी लड़की तजवीज़ कर लेते। बहुत ही बदकिरदार गुनहगार कौम जिन्होंने अपने ही नबी को जिंदा कुएं में दफन कर कर उन्हें मार डाला। कि कौन लोग थे और वो कौन से नबी थे जो इन पर मबऊस किए गए? इससे पहले कि मैं आपको बताऊं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन का बटन दबाएं ताकि आने वाली वीडियोस आप तक पहुंचे। रिवायात में है कि कबीला बनी तमीम के अशराफ में से एक शख्स जिसका नाम उमरो था, हज़रत अमीर अल-मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम की खिदमत में आपकी शहादत से 3 रोज़ पहले हाजिर हुआ और इसकी कि ऐ मौला, मुझे आगाह फरमाइए कि असहाब रस का क्या किस्सा है और वो किस ज़माने में थे, किस मकाम के रहने वाले थे, इनके बादशाह कौन था, खुदा ने उनकी जानिब किस पैगंबर को भेजा था या नहीं, वो किस तरह हलाक हुए, इसलिए कि हम किताब खुदा में इनका जिक्र तो पाते हैं मगर इनके हालात इसमें दर्ज नहीं हैं। हज़रत अमीर अल-मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तूने वो बात दरियाफ्त की कि तुझसे पहले किसी ने नहीं पूछी थी, और मेरे बाद कोई इनके हालात बयान भी नहीं कर सकता मगर ये कि मुझ ही से रिवायत करेगा। किताब खुदा में कोई ऐसी आयत नहीं जिसकी तफसीर में नहीं जानता हूँ। मुझे इल्म है कि कौन सी आयत कहाँ नाजिल हुई, किस मकाम पर नाजिल हुई, दिन में नाजिल हुई या रात में। और फिर अपने सीना मुबारक की तरफ इशारा करके फरमाया कि इसमें बेइंतहा इल्म भरा हुआ है जिसके तलब करने वाले बहुत कम हैं, और मेरे बाद पछताएंगे कि क्यों ना हासिल किया। ब्रादर, इनका किस्सा ये है कि वो एक गिरोह थे जो दरख्त सनोबर की परस्तिश किया करते थे जिसको शाह दरख्त कहते थे, जिसे याफिज बिन नून ने एक चश्मे के किनारे बोया था जिसे रोशताब कहते थे, जो बाद तूफान हजरत नूह अलैहिस्सलाम के लिए जारी हुआ था। इन लोगों को असहाब रस इसलिए कहते थे कि इन्होंने खुदा के एक पैगंबर हंजिला बिन सफवान को जिंदा दफन कर दिया था। वो एक नहर के किनारे 12 शहरों में आबाद थे। वो नहर जिसको रस कहते थे वो बिलाद मशरिक में वाक़या थी जिसको इस ज़माने में इर्स कहते थे, और इन लोगों की इसी मुनासिबत से असहाब रस कहते थे। इस ज़माने में कोई नहर मीठे पानी से लबरेज इस नहर से बेहतर रुए ज़मीन पर न थी, न इनके शहरों से बेहतर और ज्यादा आबाद दुनिया में कोई और शहर थे। इनके शहरों के नाम आयान, अजरूदी, बहमन, असफंदा, फरोदी, अरवी, बहश्त, खूरदार, मरदाद, बत्तर, महर, शहरपुर थे। इन सब में बड़ा असफंदार था जो इनके बादशाह का पाया तख्त था, और तरकोज बिन गाबोर बिन बारिश बिन साजन बिन नमरूद बिन खन्नान बादशाह था, और वो चश्मा और वो दरख्त सनोबर इसी शहर में वाक़ थे। वो इन शहरों से एक शहर में इस दरख्त सनोबर के तुख्मी फल के लिए बीज बोए थे, और इसी चश्मे से जो बड़े सनोबर के दरख्त के करीब जारी था एक नहर बनाई थी जो इन दरख्तों को सैराब करती थी, जो इन बीजों से उगे थे, यहाँ तक कि वो सब दरख्त बड़े हो गए, और इन चश्मों और नहरों के पानी जो इस चश्मे से निकाले गए थे अपने और अपने चौपायों के लिए हराम करार रखे थे, और इन चश्मों का पानी नहीं पीते थे। कहते थे इन चश्मों के पानी हमारे खुदाओं की ज़िंदगी का सबब है, और मुनासिब नहीं कि कोई अपने खुदाओं की ज़िंदगी का पानी पीकर इनकी ज़िंदगी और उम्र को कम करे, बल्कि वो खुद और इनके मवेशी नहर रस से पानी पीते और इसी को इस्तेमाल करते थे जिसके किनारे इनके शहर आबाद थे। इनका दस्तूर था हर महीने एक शहर में ईद मनाई जाती, और जिस शहर में ईद मनाई जाती थी इसके बाशिंदे इस सनोबर के पास हाजिर होते जो इनके शहर में होता, और इस पर रेशमी पर्दा डालते जिस पर मुख्तलिफ सूरतें बनी होती थीं, और गायों और भेड़ों को इस दरख्त सनोबर के करीब कुर्बानी करते थे, और लकड़ियां जमा करके इन कुर्बान गाह पर लगा देते थे। जब धुआं और इनके बुखारात हवा में बुलंद होते, आसमान छुप जाता, तो वह सब रंजो अंदवा और गम और अलम करते, रोते और गिरिया और जारी करते ताकि वो दरख्त इनसे राजी हो जाए।
اس وقت شیطان آ کر ڈیرا جماتا اور درخت کے تنے سے ایک لڑکے کی سی آواز میں بولتا اور کہتا، میرے بندوں، میں تم سے راضی ہوا، تمہارے دل مسرور اور آنکھیں بھی روشن ہوں۔ یہ سن کر وہ سجدے سے سر اٹھاتے، شراب پیتے، دف وغیرہ بجاتے، گاتے اور تمام رات اور دن عیش و عشرت میں مصروف رہتے، پھر دوسرے دن اپنے اپنے گھروں کو واپس چلے جاتے تھے۔ ان کی یہ حرکتیں جو حد درجہ نازیباں تھی جاری رہیں، یہاں تک کہ جب ان کا کفر و طغیان حد سے بڑھا تو خداوند عالم نے بنی اسرائیل میں سے ایک نبی حضرت حنظلہ بن صفوان کو مبعوث کیا، جو ان کو خدا کی معرفت اور اس کی عبادت کی ہدایت کرتے، لیکن وہ ان کی پیروی سے انکار ہی کرتے رہے۔ جب پیغمبر نے دیکھا کہ وہ اپنے کفر و ضلالت میں غرق ہیں اور پیغمبروں کی نصیحت اور ہدایت سے اپنے خواب غفلت سے بیدار نہیں ہوتے اور اپنی بھلائی و نیکی کی جانب رخ نہیں کرتے، تو جب ان کے سب سے بڑے شہر کی عید کا زمانہ آیا تو نبی خدا نے بارگاہ الہی میں مناجات کی، خداوند، تیرے یہ بندے میری تکذیب اور تیری ذات سے انکار کے سوا کوئی امر نیک اختیار نہیں کرتے۔ مالک، گزارش ہے کہ یہ جس درخت کو پوجتے ہیں تو اسے خشک کر دے، اپنی قوت و طاقت ان کو دکھاتے۔ اس دعا کا یہ اثر ہوا کہ دوسری روز صبح کو ان گمراہوں نے دیکھا کہ ان کے تمام درخت خشک ہو گئے ہیں، جس سے وہ بہت پریشان اور خوفزدہ ہوئے، اور ان میں دو گروہ ہو گئے۔ ایک کہتا تھا کہ یہ شخص جو خدائے آسمان و زمین کی پیغمبری کا دعویٰ کرتا ہے، اس نے جادو کر دیا ہے تاکہ تمہاری روزی جو تمہارے خداؤں کی جانب سے ملتی ہے اپنے خدا کی جانب سے قرار دے۔ اور دوسرا گروہ کہتا تھا کہ ایسا نہیں، بلکہ تمہارے خداؤں کو تم پر غصہ آ گیا ہے، اسی سبب سے کہ یہ شخص حنظلہ ان کے عیوب بیان کرتا ہے اور ان کی مذمت کرتا ہے، اور تم ان کو منع نہیں کرتے، اور سب سے اپنی تازگی اور شگفتگی پوشیدہ کر لی ہے تاکہ تم ان کی وجہ سے اس مرد پر غضبناک ہو اور اس سے انتقام لو۔ یہ سوچ کر ان گمراہوں نے حضرت حنظلہ بن صفوان علیہ السلام کو قتل کرنے کا مشورہ کیا اور انہیں مار ڈالنے کے لیے متفق ہو گئے۔ اس کے لیے سیسے کے بہت سے نلکے بنائے، بہت چوڑے اور کشادہ، اور ایک دوسرے میں جوڑ کر اس چشمہ بزرگ کی تہ تک لے گئے، اور ان نلکوں میں سے پانی نکال کر اس کے اندر گئے اور اندر ایک بڑا کنواں کھودا، اور پیغمبر حضرت حنظلہ بن صفوان کو اسی کنویں میں ڈال کر اس کے منہ پر ایک بہت بڑا پتھر رکھ دیا اور باہر نکل آئے۔ پھر ان نلکوں کو چشمے سے نکال کر پانی اس کنویں کے اوپر سے چشمے کی سطح تک برابر جاری ہو گیا۔ اس وقت کہنے لگے کہ اب ہمارے خدا ہم سے راضی ہو گئے ہوں گے، کیونکہ انہوں نے دیکھ لیا کہ ہم نے اس شخص کو مار ڈالا جو ان کی مذمت کرتا تھا، اور سب سے بڑا خدا یعنی صنوبر کے نیچے اس کو ہم نے دفن کر دیا۔ ممکن ہے اب ان کی تازگی اور تراوٹ ہمارے واسطے واپس آ جائے۔ پھر یہ ظالم اس روز تمام دن پیغمبر کے نالہ و فریاد کی آوازیں سنتے رہے کہ وہ اپنے خدا سے دعا کرتے تھے کہ بار الہ، تو میری اس تنگ جگہ کو اور میرے غم و اندوہ کو دیکھ رہا ہے، میری بے کسی اور بے چارگی پر رحم کرو، میری روح کو جلد قبض کر لے اور اس میں تاخیر نہ فرما یہاں تک کہ وہ مظلوم پیغمبر رحمت الہی سے واصل ہو گئے۔ اس وقت حق تعالی نے جبرائیل علیہ السلام کو وحی کی کہ یہ میرے بندے بہت سرکش ہیں اور میرے عذاب سے ڈرتے نہیں اور بتوں کی عبادت کرتے، اور انہوں نے میرے پیغمبر کو مار ڈالا۔ کیا یہ گمان کرتے ہیں کہ میرے عذاب کا رخ ان کی طرف نہ ہوگا، اور کیا وہ میری حکومت اور بادشاہی سے نکل سکتے ہیں؟ حالانکہ میں اپنے ہر فرمان سے اور عذاب سے نہ ڈرنے والے سے ہمیشہ ناراض رہا ہوں۔ مجھے اپنی عزت اور جلال کی قسم ہے کہ میں ان لوگوں کو اسی طرح معذوب کروں گا کہ تمام عالم کے لیے ان کا تماشا ہوگا۔ غرض کہ وہ بدستور اپنی عید منانے میں مشغول تھے، ناگاہ ایک سرخ ہوا ان پر آئی جس سے وہ سب حیران ہو گئے اور ڈر کر ایک دوسرے سے لپٹ گئے۔ پھر خدا نے زمین کو ان کے پیروں کے نیچے سے جلتا اور پگھلتا ہوا گندھک بنا دیا، اور ایک سیاہ ابر ان پر چھا گیا جس سے آگ برسنا شروع ہوئی، جس نے ان کے بدنوں کو پگھلا کر پانی بنا دیا، جیسے سیسا آگ میں پگھل کر پانی ہو جاتا ہے۔ حضرت امیر المومنین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ہم اللہ کے ذریعے سے اس غضب اور نزول عذاب سے پناہ مانگتے ہیں۔ بے شک ہر قسم کی قوت و طاقت صرف اللہ میں ہے جو نہایت بزرگ و برتر ہے،
امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی. اسے لائک کیجئے، شیئر کیجئے. مجھے اجازت دیجئے. اللہ حافظ.